گیا کہ زعفرانی رنگ کا لباس یا سرخ رنگ کا لباس، زعفرانی رنگ جس کو چشتی رنگ کہا جاتا ہے، کیا وہ لباس پہننا مردوں کے لیے جائز ہے یا ناجائز ہے؟ عزیز عثمان، حدیث شریف میں موجود ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارک نے تشبہ بن نساء، خواتین کے ساتھ مشابہت کو منع فرمایا ہوا ہے، اور خواتین کے لیے اپنے رنگ جو ہے وہ مخصوص ہے، جو بہت تیز کلر کے رنگ ہو یا پھر جیسے زعفرانی رنگ ہو یا سرخ رنگ ہو یا پیلا رنگ ہو، یہ خواتین کے لیے مخصوص کیا گیا ہے. بدقسمتی سے یہ کہا گیا کہ یہ چشتی رنگ ہے. اگر آپ خواجہ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ تعالی کو پڑھیں گے تو انہوں نے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی کا جو رنگ لباس کا ذکر کیا، آپ لکھتے ہیں کہ آپ سفید کرتا شلوار پہنا کرتے ہوتے تھے اور آپ سفید دستار باندھا کرتے ہوتے تھے. وہ زعفرانی کوئی نہیں استعمال کرتا. بدقسمتی سے ان کی طرف میلان کیا گیا اور اس کی طرف اس کو جوڑا گیا ہے کہ یہ زعفرانی رنگ ہے. یہ بالکل صحیح نہیں ہے. اس طرح کے زیادہ شوخ رنگ سے بھی منع کیا ہوا ہے. در مختار اور حاشیہ ابن عابدین میں جو رد المختار ہے انہوں نے میں لکھا ہوا ہے وہ کرہا لبس المعصفر والمزعفر الاحمر والاصفر للرجال، مکروہ ہے کہ معصفر یا مزعفر جس پر زعفران لگا ہو یا زرد کلر کا لباس ہو یا سرخ کلر کا لباس ہو وہ مردوں کے لیے مکروہ ہے. مفادہ انہ لا یکرہ للنساء، اس طرح کے لباس جو ہے وہ مکروہ نہیں ہے عورتوں کے لیے، لیکن مردوں کے لیے اس طرح کا لباس مکروہ ہے. یہ حاشیہ ابن عابدین الدر المختار انہوں نے لکھا ہوا ہے. اسی طرح ہمارے فقہاء نے بہت ساری کتابوں میں لفظ لکھا ہوا ہے کہ ایک روایت یہ بھی نقل کی گئی کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارک کو ہم نے دیکھا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارک نے ایک حلہ، ایک ایسا لباس پہنا ہوا تھا جو سرخی مائل لباس تھا. تو اس میں فقہاء کا قول یہ ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ لباس سرخ نہیں تھا بلکہ وہ سرخ دھاری دار تھا، اس میں سرخ دھاریاں تھیں، لہٰذا اس میں سرخ دھاریوں میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اگر اس میں کچھ نہ کچھ اس طرح ہو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. امام قسطلانی نے بھی اس روایت کو نقل کیا ہوا ہے کہ مرد کے لیے سرخ رنگ یا زرد رنگ کا لباس پہننا جو ہے یہ مکروہ جانا گیا ہے. حتیٰ کہ امام قسطلانی یہ ذکر فرماتے ہیں کہ بہت زیادہ بیل بوٹیوں والا لباس بھی مرد کے لیے جائز نہیں ہے. جس پہ بہت زیادہ کڑھائی ہو، جس کی خواتین کے ساتھ مشابہت کی جائے، وہ بھی ان کے لیے جائز نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کس نے کہا ہوا ہے کہ یہ زعفرانی لباس جو ہے یہ چشتی رنگ ہے، بلکہ چشتی رنگ تو سفید رنگ ہے. ہاں، ایک رنگ اس چشتی کے ساتھ مل سکتا ہے. ہماری لطائف کے مختلف رنگ ہوتے ہیں، انوار کے مختلف رنگ ہوتے ہیں، قلب کا رنگ، پھر روح کا رنگ، سر کا رنگ، خفی کا رنگ. ان لطائف میں سے کسی ایک لطیفہ کا رنگ جو ہے وہ زرد تو ہو سکتا ہے، سرخ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کے انوار و تجلیات کا رنگ یہ ہو، لیکن لباس کا رنگ وہ نہیں ہے. حتیٰ کہ مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اتنی احتیاط فرمائی ہے، فرمایا خواتین کے ساتھ بالکل مشابہت نہ رکھے. جس ملک میں ہمارا یہ غریبان درمیان میں سے چاک ہو مردوں کے لیے اور خواتین کا گلا بنا ہو، تو اس ملک میں مرد کے لیے گلا بنانا ناجائز ہوگا، ان کے لیے یہاں سے چیر گریبان ہوگا. اور جن ملکوں میں خواتین کا لباس یہ ہو کہ وہاں پر چیر لباس ہوگا، یعنی یوں کر کے جو ہمارے بٹن جس میں لگے ہوتے ہیں، یہ اگر چیرا یہاں سے لگا ہو اور مردوں کا لباس بند گلے کے ہو، آپ نے دیکھا ہوگا جو خراسان کے لوگ ہوتے ہیں وہ بند گلے والے لباس پہنتے ہیں، ان کی یہاں پر کاندھے کے پاس یہاں پر ایک چیرا ہوتا ہے. تو جس ملک میں اس طرح کا لباس ہو جس کا چیرا جو ہے وہ یہاں پر کاندھے کے مقابل میں ہے، وہاں پر خواتین کا لباس یہ ہوتا ہے کہ وہ سنٹر میں وہ چیرا لگا لیتے ہیں، تو اس ملک میں سنٹر والی چیری والے لباس نہیں پہننا چاہیے. فلہٰذا چونکہ یہ زرد یا سرخ کلر یا جو زعفران کا کلر ہے وہ جو ہے مخصوص ہے خواتین کے لیے ہمارے ملکوں میں اور برصغیر انڈیا کے ملکوں میں، یہ ان کے لیے مخصوص ہے، اسی لیے اس رنگ سے اجتناب کرنا چاہیے. مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن پر کلک کریں، اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. جزاک اللہ.